اکرام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت یعنی یہ جشن صادقین علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ہو. چار مصرے عرض کیے ہیں کہ حضرت احمد کی میں مدح و ثنا کیسے کروں, حضرت احمد کی میں مدح و ثنا کیسے کروں جن کی عصمت کی ہو ضامن چادر تطہیر بھی, حضرت احمد کی میں مدح و ثنا کیسے کروں جن کی عصمت کی ہو ضامن چادر تطہیر بھی, اور ان کے در کا کچھ شرف اقبال جس کو مل گیا ہو گیا وہ کامران اور بن گئی تقدیر بھی. اور چند شعر آپ حضرات کی خدمت میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی مناسبت سے عرض خدمت ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثنا ہے. عرض ہے, کیا ثنا ہو رسول خدا آپ کی, کیا ثنا ہو رسول خدا آپ کی, مدح قرآن کرے مصطفیٰ آپ کی, مدح قرآن کرے مصطفیٰ آپ کی, سر و قد ماہ رو شکل یہ نور سی, دل نشی ہے بہت با خدا آپ کی, زلف و لیل و شمس چہرہ بھی ہے, زلف و لیل و شمس چہرہ بھی ہے, ہے جبی نور بدر الدجا آپ کی, ہے جبی نور بدر الدجا آپ کی, اور مدح کرتے ہیں عرش بری پہ ملک, مدح کرتے ہیں عرش بری پہ ملک, اے شہنشاہ ارض و سما آپ کی, مدح کرتے ہیں عرش بری پہ ملک, ہے اے شہنشاہ ارض و سما آپ کی, اور کیسے بھیجے نہ کوئی درود و سلام, کیسے بھیجے نہ کوئی درود و سلام, ذات اعلی ہے صلی اللہ آپ کی, کیسے بھیجے نہ کوئی درود و سلام, ذات اعلی ہے صلی اللہ آپ کی, اور مرتضی ہیں وسیع جانشین آپ کے, مرتضی ہیں وسیع جانشین آپ کے, فاطمہ بیٹی خیر النساء آپ کی, فاطمہ بیٹی خیر النساء آپ کی, کہکشاں یہ ستارے یہ شمش و قمر, سب کرامت ہے نور خدا آپ کی, سب کرامت ہے نور خدا آپ کی. اب میں آصف رقم کیا قصیدہ کروں, اب میں آصف رقم کیا قصیدہ کروں, شان ہے حل عطا انما آپ کی. سبحان اللہ. اللهم صل على محمد.